पुल सिरात जहन्नम के ऊपर बना एक पुल है और आप में से हर एक जो इस वीडियो को देख रहा है उसे एक दिन उस पुल से गुजरना पड़ेगा। तो वो कौन लोग होंगे जो उस अजीम इम्तिहान का पुल पार कर सकेंगे? जब तक आप जिंदा है तो ये जानना आपके लिए बहुत ज़रूरी है कि उस पुल को बगैर गिरे कैसे पार किया जाए, क्योंकि उस पुल के आखिर में एक ऐसा दरवाज़ा है जिसमें दाखिले के लिए एक इंसान को बनाया गया है। अल्लाह के नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, क़यामत वाले दिन अल्लाह ताला जहन्नम के दोनों सिरों पर एक पुल रखेगा, यानी जहन्नम को पार करने के लिए एक पुल रखेगा। बुखारी शरीफ के अल्फाज है कि नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, सबसे पहले मैं अपनी उम्मत को लेकर उसके ऊपर से गुजरूंगा और उसके बाद बाकी अंबिया भी अपनी उम्मत के लोगों को साथ लेकर गुजरेंगे, और हर रसूल की ज़बान पर मेरे समेत ये जारी रहेगा कि ऐ मेरे रब सलामती फरमा, ऐ मेरे रब सलामती फरमा, ऐ अल्लाह सलामत फरमा, ऐ सलामती फरमाने वाले रब सलामत फरमा। और हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ये कलाम भी सिर्फ अंबिया कर रहे होंगे, उनके अलावा किसी को भी कलाम करने की इजाज़त ना होगी। फिर नबी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, बुखारी मुस्लिम के अल्फाज है कि जब लोग पुल सिरात से गुजर रहे होंगे तो पुल सिरात के दोनों जानिब आंकड़े लगे होंगे, जिस तरह के कांटे होते हैं वो गुजरने वालों को जख्मी कर रहे होंगे और उठा उठा के मुजरिमीन को दोज़ख में फेंक रहे होंगे। नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने यह भी फरमाया, बुखारी मुस्लिम के अल्फाज है कि हर शख्स अपने आमाल के मुताबिक गुजर रहा होगा। बुखारी मुस्लिम के ये भी अल्फाज है कि लोग कट कट के जहन्नम में गिर रहे होंगे, फिर वो दोज़ख में रहेंगे यहाँ तक कि अल्लाह ताला उनके लिए कोई फ़ैसला फरमाए। सही मुस्लिम में एक हदीस है, अबू सईद खुदरी रदी अल्लाह ताला अन्हु इरशाद फरमाते हैं, हमें ये बात भी पहुंची है कि वो पुल तलवार की धार से ज़्यादा तेज़ और बाल से ज़्यादा बारीक है। हदीस में ये भी आता है कि उस पुल की लंबाई अल्लाह ही बेहतर जानता है। जामे तिरमिजी में एक हदीस है, हज़रत अनस इब्ने मलिक जो हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को 10 साल तक वज़ू करवाते रहे, वो अर्ज़ करते हैं, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, क़यामत के दिन आप मेरी शफ़ाअत करेंगे? तो आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं करूँगा। तो अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, आप मुझे अपना पता बता दें कि मैं आपको कहाँ तलाश करूँ? आपने फरमाया, तुम पुल सिरात पर आ जाना, तुम मुझे पुल सिरात पर देख लेना, मेरे उम्मती गुजर रहे होंगे, मैं उनके लिए सलामती की दुआ कर रहा होगा। तो फिर अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, अगर पुल सिरात पर ना पाऊँ? तो आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इसका जवाब देते हुए फरमाया कि फिर तुम मीज़ान अमल पर आ जाना, जहाँ लोगों के नामा अमाल तोले जा रहे होंगे। तो फिर सामने से अर्ज़ किया गया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, अगर मीज़ान अमल पर भी ना पाऊँ? तो आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फिर तुम हौज कौसर पर आ जाना, मैं वहाँ अपने उम्मतियों को कौसर पिला रहा हूँगा। तो उन्होंने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, अगर आप मुझे इन तीनों जगह में से किसी भी जगह पर ना मिले तो फिर मैं आपको कहाँ तलाश करूँ? तो आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इसका जवाब देते हुए फरमाया कि तुम मुझे तलाश करना, मैं इन 3 जगह में से एक जगह मिल जाऊँगा। उस दिन लोग इस तरह के खौफ हिरास में खड़े होंगे कि वो अपने वालिदैन या अपने बच्चों को भी नहीं जानते होंगे, और हर कोई हैरत और खौफ में मुब्तला होगा, और हर किसी की कोशिश होगी कि किस तरह उस अजाब से बचा जाए। लेकिन तब बहुत देर हो चुकी होंगी, और तब किसी के लिए उस दिन की हौलनाकी से बचने का कोई तरीका नहीं होगा। वो दिन आएगा जब तमाम जानदार हलाक हो जाएंगे, क्योंकि वो फैसले का दिन होगा, लेकिन वो दिन आखिर नहीं होगा। उसके बरअक्स ये उस बात का इशारा होगा कि असल ज़िंदगी तो अब शुरू हुई है। जब क़यामत का दिन टूट पड़ेगा तो इज़राइल अलैहिस्सलाम हर शख्स की जान ले लेंगे, यहाँ तक तमाम फरिश्तों की भी जान इज़राइल अलैहिस्सलाम ले लेंगे, और सिर्फ इज़राइल अलैहिस्सलाम और अल्लाह की ज़ात बाकी रह जाएगी। और तब अल्लाह ताला इज़राइल अलैहिस्सलाम को भी मौत का मज़ा चखने का हुक्म देंगे। तब कायनात जो कुछ लम्हे पहले रवा दवा थी, वहाँ मुकम्मल खामोशी हो जाएगी, और वो ज़ात
جو اس تمام کائنات کا مالک ہے، صرف وہی ذات زندہ رہے گی۔ لیکن کائنات کی یہ خاموشی زیادہ دیر نہیں چلے گی، کیونکہ اللہ تعالیٰ اسرافیل علیہ السلام کو دوبارہ زندہ کریں گے۔ اسرافیل علیہ السلام کے دوبارہ سور پھونکنے کے بعد جن اور انسانوں کے ساتھ ساتھ جانوروں کو بھی زندہ کر کے جمع کیا جائے گا، اور تب ایک طویل اور خاموش انتظار کے بعد حساب کتاب کا وقت آئے گا۔ ہم سب کے پاس وہ کتابیں ہوگی جس میں ہر وہ چیز لکھی ہوگی جو ہم دنیا میں کر کے آئے ہوں گے۔ تب ہمارے نیک اعمال اور گناہوں کا وزن کیا جائے گا، ہمارے اعمال کو ایک میزان میں تولا جائے گا۔ میزان کے مرحلے سے نکل کر ہر انسان پل صراط تک پہنچایا جائے گا، جس کے بالکل نیچے جہنم ہوگی۔ وہ پل جو 7 مراحل پر مشتمل ہوگا، یا تو ہم ان مراحل کو پار کر کے جنت کے دروازے سے داخل ہو سکتے ہیں، یا پھر ہم نیچے گر جائیں گے۔ پل صراط جنت اور جہنم کے درمیان ایک راستہ ہے، یعنی جنت جہاں ہم اپنے پیاروں کے ساتھ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے رہیں گے۔ ہمارے آخری نبی حضرت محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ہمیں اس بارے میں بہت اہم معلومات بتا دی کہ اس پول کو کون پار کرے گا اور اس پول کو کس طرح پار کیا جائے گا۔ قیامت کے دن لوگ ایسا خوفناک دور دیکھ رہے ہوں گے کہ ہر ایک اپنی اپنی پریشانی میں ہوگا، کسی کی آنکھیں کسی کو نہیں دیکھ پائے گی، یہاں تک کہ تمام پیغمبر بھی اپنے آپ کی فکر میں ہوں گے۔ لیکن حضرت محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم تب بھی اپنی امت کو معاف کرنے کی دعا کر رہے ہوں گے۔ پل صراط کے لمبے راستے پر 7 مرحلے ہوں گے۔ پل صراط پر گزرتے ہوئے لوگوں کی مختلف رفتار ہوگی۔ کچھ لوگ تو پلک جھپکنے میں گزر جائیں گے اور کچھ لوگ بجلی کی تیزی سے پار کریں گے، کچھ ہوا کی رفتار سے اور کچھ تیز گھوڑوں کی طرح، جبکہ کچھ اونٹ جیسی سواریوں کی رفتار سے گزریں گے، کچھ رینگتے ہوئے یعنی اپنی سرین کے بل گھسٹتے ہوئے جائیں گے، اور کچھ ایسے بھی ہوں گے جنہیں جہنم میں ڈال دیا جائے گا۔ اب ہم کتنی تیزی سے اس پول کو پار کر سکیں گے تو اس کا انحصار ہماری روح کی پاکیزگی پر ہوگا۔ پل صراط کو پار کرنے والے کچھ مومنین کی روشنی اتنی مضبوط ہوگی کہ نیچے جہنم کی آگ بولے گی کہ یہاں سے جلدی سے گزر جاؤ۔ ایک اور حدیث میں کہا گیا ہے کہ پل صراط کو پار کرتے وقت شہداء کو کوئی پریشانی نہیں ہوگی، جیسے کہ پہلے ذکر ہو چکا ہے کہ پل صراط کو پار کرنے کے لیے 7 مراحل سے گزرنا پڑے گا، اور ان 7 مراحل پر ہماری زندگی کے مختلف پہلوؤں کے بارے میں سوالات کیے جائیں گے۔ پل صراط پر ہم سے پہلا مرحلہ جس کے بارے میں ہم سے پوچھا جائے گا وہ ہے ایمان۔ ہم سے پوچھا جائے گا کہ کیا ہم نے اس ایمان کو قبول کیا ہے جو ہمارے دل کی سکون کے ساتھ تھا؟ کیا ہم نے اس پر پورے دل اور خلوص کے ساتھ یقین کیا ہے؟ اگر اللہ، فرشتوں، کتابوں، انبیاء اور تقدیر پر ہمارا ایمان مضبوط ہوگا تو ہمیں وہ پہلا مرحلہ پار کرنے میں کوئی پریشانی نہیں ہوگی اور ہم اس پول کو پار کر پائیں گے۔ اب دوسرے مرحلے یعنی دوسرے سٹاپ تک پہنچ جائیں گے۔ پل صراط کے دوسرے مرحلے پر نماز کے بارے میں سوال کیا جائے گا، وہ عبادت جو ہم پر دن میں 5 بار فرض کی گئی ہے۔ تیسرے مرحلے پر ہم سے پوچھا جائے گا کہ کیا ہم نے اپنی دولت کو ایک حد تک ضرورت مندوں کے ساتھ بانٹا تھا یا نہیں۔ یہاں زکوٰۃ کے بارے میں پوچھا جائے گا۔ روزہ جو اسلام کے 5 ارکان میں سے ایک ہے، پل صراط کے چوتھے سٹاپ پر ہمارا استقبال کرے گا۔ اگر ہم اپنے روزوں کو اللہ کے حکم کے مطابق پورا کر سکے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم جنت کے ایک قدم اور قریب پہنچ جائیں گے۔ اس کے بعد آپ سے سوال پوچھا جائے گا کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں موقع دیا اور دولت بھی دی، تو کیا ہم نے حج ادا کیا تھا؟ اگر یہاں بھی کامیاب ہو گئے تو پل صراط کے 5ویں مرحلے پر کسی رکاوٹ کے بغیر آگے جانے دیا جائے گا۔ پھر اپنے والدین اور اپنے رشتہ داروں کے ساتھ اچھے تعلقات کا پوچھا جائے گا۔ لہٰذا رشتہ داروں سے ملنے کے بعد ہمیں اپنے رشتہ داروں پر توجہ دینی چاہیے۔ ایک شخص جو چاہتا ہے کہ میرا رزق بڑھ سکے اور اس کی عمر طویل در ہو تو وہ اپنے رشتہ داروں سے مل کر ان کا مشاہدہ کرے، یعنی ان کی مدد کرے، ان پر خرچ کرے۔ اگر ایک انسان والدین کا احترام کرنے میں کامیاب رہا تو اس کا یہ عمل اسے جنت سے ذرہ پہلے آخری مرحلے تک پہنچنے میں
مدد کرے گا۔ اگر آپ نے ان تمام باتوں کا خیال رکھا تو اس آخری مرحلے پر آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہوگی، کیونکہ پل صراط کی دوسری طرف حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اپنی امت کے لیے جنت کے دروازے پر کھڑے دعا کر رہے ہوں گے۔ اللہ ہم سب کو ان تمام مراحل سے بغیر کسی رکاوٹ کے گزارے اور ہمیں جنت میں آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے ساتھ داخل ہونے کا نصیب عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ پیارے دوستو، اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں۔ اگر آپ کو پل صراط کے بارے میں اور کوئی جانکاری ہے تو آپ کمنٹ کر کے ہمیں بتا سکتے ہیں۔ ہم ملتے ہیں آپ کو اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے السلام علیکم۔